بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم، وأكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العملي. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله واتم برهانه واعظم شانه کی حمد و ثناء، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہردار میں حلیہ درود سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی معزز و محتشم سامعین حضرات، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے شان رسالت کے حوالے سے جو ہمارے موضوعات جاری ہیں، ان میں مسئلہ علم غیب شریف کی 33ویں قسط آج ہمارا موضوع ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو غیبی علوم دیے اور جو غیبی معلومات عطا کی، ان کے لحاظ سے حدیث صحیح کا ایک بہت بڑا ذخیرہ امت کے پاس بطور دلیل موجود ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان بخاری شریف میں بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے جن علاقہ جات کے لیے دعائیں کی، تو ان کے لحاظ سے ایک دعا کا ذکر اس طرح ہے: اللہم بارک لنا فی شاننا وفی یمننا. اے اللہ، برکت دے ہمارے شام میں اور برکت دے ہمارے یمن میں. اس وقت اگرچہ شام فتح نہیں تھا، لیکن نبی علیہ السلام نے شام کو اپنا شام قرار دیا اور شام کو ابدالوں کی زمین قرار دیا. جس وقت آپ یہ دعا فرما رہے تھے یمن اور شام کے لیے، تو مجمع میں ایسے صحابی بھی موجود تھے یا ان کا تعلق نجد کے علاقہ سے تھا، یا ویسے اس کو دعا میں شامل کرنے کی درخواست. نجد ستا مرتفع کو کہا جاتا ہے، اور تہامہ سے لے کر عراق تک درمیان جو ایریا ہے اس کو نجد سے تعبیر کیا جاتا ہے. تو جس وقت یہ کہا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کے کہنے کے باوجود اس کو اپنی دعا کا حصہ نہیں بنایا. دوسری بار بھی وہی دعا تھی جو پہلی مرتبہ کی تھی، اور انہیں علاقوں کا نام لیا. تو پھر جو سفارش کر رہے تھے انہوں نے کہا: وفی نجدنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے نجد کے لیے بھی دعا کر دے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری بار دعا کی، تو تیسری بار دعا کے اندر بھی اس علاقے کو شامل نہیں فرمایا.
حالانکہ حدیث شریف میں ایسی مثالیں موجود ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی گفتگو کر رہے ہیں اور درمیان میں نکمہ کے طور پر اگر کسی نے کوئی لفظ بول دیا تو اسے بھی ایڈ کر لو تو نبی علیہ السلام نے بے شمار مقامات اسے شامل کر لی. بلکہ جس وقت مکہ شریف کی حرم ہونے کا بیان ہو رہا تھا کہ مکہ شریف حرم ہے, اس کے کانٹے کاٹنا بھی جائز نہیں, اس کے درختوں کی ٹہنیاں کاٹنا بھی جائز نہیں, تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے اس موقع پہ بول پڑے, کہنے لگے اللہ رز خیر, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ حرام کر دے مگر از خیر نہ حرام کرے. از خیر وہ گھاس ہے جو یہ دھان کی پنیری جتنی ہوتی ہے اتنا وہ اسی طرح کا ہوتا ہے. اس وقت کے لوہار بٹھنوں میں استعمال کرتے تھے, مکانوں کی چھت پر بھی ڈالا جاتا تھا اور تدفین کے وقت قبروں میں بھی ڈالا جاتا تھا. تو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اس کو نکال دو, باقی سب کچھ حرام کر دو, کہ اس کو کاٹنا جائز نہیں. اب حرام اور حلال میں فرق کتنا ہے, تو میرے محبوب علیہ السلام کی زبان کو اللہ نے اتھارٹی یہ دی ہے کہ فوراً فرما الا الازخر, چچا کے کہنے پر میں نے ازخر کو مستثنا کر دیا ہے, باقی اگر مکہ شریف کی گھاس کوئی کاٹے گا تو حرام کرے گا, ازخر کاٹے گا تو حرام نہیں حلال کام کر رہا ہوگا. یعنی اس طرح کہنے والوں کے کہنے پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بات مان لی. اپنی طرف سے ایک تو ہے نا دعا کے بعد جا کے ثمرہ ملنا, ایک ہے فوراً رزلٹ دے دینا, فوراً رزلٹ کے لحاظ سے بھی بات میں اضافہ کر دیا. ابھی اس گھر کے علاوہ باقی سب گھاس حرام ہو گئے ہیں, ان کو بھی کاٹا جا سکتا, مگر مکہ شریف کا اس گھر گھاس جو ہے وہ کاٹا جا سکتا. اس موقع پر جب دعا کا مسئلہ تھا تو جس وقت مسلسل تین بار ایک صحابی کہہ چکے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نیند کے لیے بھی دعا کر دو, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہا یتلو بہنا کا زلازل والفتن و بہا یتلو کا جو شیطان, کہ وہاں پر زلزلے ہیں, وہاں پر فتنے ہیں اور وہاں سے شیطان کا سینگ نکلنے والا ہے. نجد کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تین جملے بولے, یعنی دعا کے مقام پر دعا نہیں کی اور یہ فرما دیا ہونا کا زلازل, ایک تو وہاں زلزلے ہوں گے, والفتن وہاں فتنے ہوں گے, وبہا یتلو قرن الشیطان اور شیطان کا سین وہاں سے طلوع ہوگا, شیطان کا سین وہاں نجد کے علاقے سے نکلے گا. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا کا اسلوب تھا اس میں اس علاقے کو شامل کیے بغیر اس کے اندر جو فتنہ آنے والا تھا اور جو اس کے اندر مسلمانوں کی آزمائش کے ذریعے سے ہونے والی تھی اس چیز کی خبر دے دی. یقیناً ہر شخص جو وہاں پیدا ہونے والا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اس سے نفرت نہ تھی, اس وقت بھی وہاں کے مسلمان لوگ مجمع میں بیٹھے تھے اور اس کے بعد بھی حق کی آواز وہاں سے بلند ہوتی رہی, لیکن اس خاص ایک سبب کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس علاقے کو نامزد کرتے ہوئے ایک غیب کی خبر دی, ہونا کہ زلازل والفتن وبہا یتلو قرن الشیطان, اور تاریخ اسلام اس بات پہ گواہ ہے کہ شیطان کا سینگ وہاں سے نکلا اور آج تک امت کی اس آزمائش اس سے گزر رہی ہے اور اس سے جو فتنہ برآمد ہوا جو فتنہ آگے قیامت تک بڑھتا جا رہا ہے, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غیبی علوم کی وجہ سے اس کی شناخت کروا دی اپنی امت کو اور یہ واضح کیا کہ رب ذوالجلال نے جب مجھے قیامت تک کے لیے اور ہمیشہ کے لیے نبی بنایا ہوا ہے تو مجھے سارے فتنوں کا بھی علم دیا ہے اور امت کی جو آزمائش ہوگی, جس طرح گزشتہ فتنہ جمعہ میں آپ نے بخاری کو حدیث سنی کہ ان مما خاف علیکم ما یفتح علیکم من زہرت الدنیا وزینتہا, مجھے خطرہ ہے جو دنیا کا دروازہ تمہارے لیے کھول دیا جائے گا. ایک فتنہ یہ تھا, مما سے اس کو بیان کیا کہ جن چیزوں کا مجھے خوف ہے ان میں سے ایک چیز یہ ہے. اور یہاں پر بھی سید عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے علوم غیبیہ کا اظہار ہو رہا ہے کہ آپ نے اس فتنے کی طرف لوگوں کو متوجہ کر دیا اور اس کی شناخت کروا دی, اور آج تک اس شناخت کے مطابق وہ امتحان امت مسلمہ کا جاری ہے. پاک محبوب علیہ السلام نے اس کو کرنے شیطان کے ساتھ تعبیر کیا اور شیطان کا سین قرار دیا,
اور اس میں یہ کوئی دو رائے نہیں ہے کہ عراق کا علاقہ نجد کے علاقے سے جدا علاقہ ہے. آج اس بری سے بچنے کے لیے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ اس مراد نجد عراق ہے. نہیں نہیں, حدیث صحیح میں نسائی کے اندر نبی علیہ السلام نے جب ذکر کیا مختلف علاقوں کی نکات بیان کیے کہ حج کا احرام کہاں کہاں سے باندھنا ہے, تو نبی علیہ السلام نے نجد کا نکات جدا بیان کیا اور عراق کا نکات جدا بیان کیا. اگر نجد اور عراق ایک ہی علاقہ ہوتا تو پھر دو جدا جدا نکات نہ بیان کیے جاتے کہ حج کا احرام باندھنے کے لیے ہمارے لیے یلم لم ہے اور مدینہ شریف والوں کے لیے ذوالحلیفہ ہے اور شام والوں کے لیے جوفہ ہے اور عراق والوں کے لیے ذات عرق ہے اور نجد والوں کے لیے کرن ہے, تو یہ الفاظ بیان کر رہے ہیں کہ نجد کا علاقہ جدا ہے, عراق کا علاقہ جدا ہے. اور اس نجد کی چناخت کرواتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ وہاں سے شیطان کا سیر نکلنے والا ہے, اس علاقے کا حصہ ہے درعیہ اور جو اصل اس شیطان کی ولادت کی جگہ ہے جو وہاں سے رونما ہوا تھا. اور پاک محبوب علیہ السلام نے مستقبل کے خطروں اور فتنوں کی وضاحت میں اپنی زبان کے ساتھ امت کو متنبع کر دیا کہ اس فتنے سے بھی تم نے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیبیہ پر صحابہ کو یقین اتنا ہے کہ وہ مشہور حدیث جو ابتدائی قسطوں میں ہم نے بیان کی کہ جب محبوب علیہ السلام منبر پہ بیٹھے تھے, بخاری شریف میں ہے, بس مسئلہ کیا تھا کہ آپ نے فرمایا تھا قیامت تک کے لوگوں کو میں جانتا ہوں, ان میں مومن کون ہے اور ان میں کافر کون ہے, سب کیوں میرے سامنے اللہ نے کی ہے. تو منافقین نے یہ کہا تھا کہ ان کو دعویٰ یہ کرتے ہیں قیامت تک کے لوگوں کو جانتا ہوں, پتا ہمارا بھی نہیں ہے معاذ اللہ, ہم نے اوپر اوپر سے کلمہ پڑھا ہے, اندر سے کلمہ نہیں پڑھا, ہمیں تو جانتے نہیں, ہمیں تو مسئلے سے نکالتے نہیں. یہ جب انہوں نے اعتراض کیا تو آپ نے منبر منگوا لیا, منبر پہ بیٹھ گئے اور فرمایا ما بال اقوام تعرف علمی, ان لوگوں کا کیا حال ہے جو مجھے بے علمی کے تانے مارتے ہیں. لا تسألونی عن شیء فیما بینکم وبین الساعۃ الا نبأتکم به, بخاری شریف میں ہے, جو آج سے لے کر قیامت تک کی جو بات پوچھو میں جواب دینے کو تیار ہوں. اس مقام پر آیت بھی اتر آئی, ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علیہ حتی یمیز الخبیث من الطیب, کہ اللہ کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ عام لوگوں کو علم دے, لیکن نبیوں میں سے ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء, اپنے رسولوں میں سے جسے چاہتا ہے غیب عطا فرما دیتا ہے. اور فرما اب پہلے حال پہ مومنوں کو نہیں رکھا جائے گا یہاں تک کہ پاک اور پلید جدا جدا کر دیے جائیں گے. اس موقع پر جب آپ نے یہ آفر کر دی کہ جو پوچھنا چاہو پوچھو قیامت تک کے لیے, ایک سوال پوچھا تھا تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن مضافہ صاحب رضی اللہ تعالیٰ نے, بخاری شریف میں ان کا ذکر ہے, اور پوچھا انہوں نے اس لیے تھا کہ جو نہیں ماننے والے اب چھپے ہوئے ہیں, میں پوچھوں گا ان کو پتا چل جائے. اور پوچھا سرکار نے آفر مستقبل کی تھی قیامت تک کی, لیکن انہوں نے ماضی کا پوچھ لیا. من ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بتاؤ میرا باپ کون ہے. اس مقام پر فتح الباری میں موجود ہے, باپ کون ہے یہ مجھے بتاؤ. تو شرح بخاری ابن حجر اسقلانی فتح الباری میں کہتے ہیں کہ ماضی کا سوال کر دیا, کیوں؟ ان کو ضرورت اس مسئلے کی تھی کہ لوگ روزانہ طعنے دیتے تھے جب بھی جھگڑا ہوتا تھا کہ تم معاذ اللہ اپنے باپ کے بیٹے نہیں ہو, تم کسی اور کی اولاد ہو. اب حضرت عبداللہ بن حذافہ ثانی انہوں نے کہا کہ آج پیریڈ ہے غیب کی خبروں کا, تو میں اپنے بارے میں تو کلیئر کروا لوں, اگر میں ٹھیک نہیں ہوں تو مجھے غصہ نہیں آنا چاہیے, اور اگر میرا نصب ٹھیک ہے تو پھر سرکار کی سند سے بڑی سند کوئی نہیں, محمود علیہ السلام بتا دیں گے. اب بڑی چھپی ہوئی بات پوچھی اور مستقبل کی نہیں ماضی کی پوچھ لی. ان کا یقین تھا کہ میرے محبوب علیہ السلام نے جو قیامت تک کی آفر پہ کر دی ہے کہ جو قیامت تک کا پوچھنا ہے پوچھو, جو قیامت تک کی بتا سکتے ہیں وہ ماضی کی بھی بتا سکتے ہیں. یہ بات آپ پہلے سن چکے ہیں. اس سے اگلی بات یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی مقام پر جواب دے دیا حذافہ کچھ سامی کہ عبداللہ تمہارا نصب بالکل ٹھیک ہے, تم حذافہ کے بیٹے ہو جس کا تمہاری والدہ سے نکاح ہے اور تمہاری والدہ پاک دامن ہے, عفت مآب ہے اور اس کے کردار میں کوئی کمی کجی نہیں ہے اور تمہارا نصب بالکل ٹھیک ہے. حضرت عبداللہ بن حذافہ سامی جب یہ پوچھ کے گھر پہنچے تو والدہ نے پکڑ لیا. اس کا ذکر فتح الباری میں ابن حجر نے ذکر کیا, والدہ نے کہا اما خشیتا ان فارقت ما یصنع فی الجاہلیہ,
اما خشیتا انی کارکت مایوس نہ فل جاہلیا، میرے بیٹے تجھے ڈر نہیں آئی کہ تم نے میرے بارے میں دربار رسالت میں پوچھا؟ یہ سوال تو سارا میرے بارے میں تھا، یہ تو میری امانت کے بارے میں، میرے کردار کے بارے میں سوال تھا، اور تمہیں ڈر نہیں آیا کہ جاہلیت میں پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا رہا ہے؟ اما خشیتا ان کا رفت ما یوسنا فل جاہلیا، تجھے مجھ سے علیحدگی میں پہلے پوچھنا چاہیے تھا کہ میری امی اگر کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے بتاؤ، ورنہ میں نبی علیہ السلام سے پوچھتا ہوں. اگر سرکار دو علیہ وسلم کے پاس جانے سے پہلے میں نہ بتاتی تو تم وہاں چلے جاتے. تم نے کتنا ایسا عجیب کام کیا کہ بڑے مجمع میں مجھے رسوا کروانا چاہتے تھے، بڑے مجمع میں، کیونکہ تم نے مجھ سے پوچھا نہیں. یہ تو ہے نا، میں نے کیا نہیں تھا جرم، مگر امکان تو موجود تھا، امکان تھا کہ ما یسنا فی الجاہلیت، جاہلیت میں ایسے کام ہوتے رہے ہیں، تو تجھے اپنی ماں کی عزت کا خیال کرنا چاہیے تھا، تجھے پہلے مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا، اور اس کے بعد اگر میں نہ بتاتی تو پھر جا کے تم پوچھ لیتے. تم ڈرے ہی نہیں ہو اور تم نے ڈائریکٹ سرکار سے پوچھ لیا ہے، کم از کم تجھے میرا حیا کرنا چاہیے تھا، کیونکہ جاہلیت کا زمانہ تھا، بہت کچھ ادھر پر ہوتی رہی. تو امکان تو تھا اس بات کا، اگرچہ میں نے نہیں کیا، لیکن تم نے کس طرح پوچھا، اس میں دونوں صورتیں ہو سکتی تھی، ہو سکتا تھا کوئی خرابی ہوئی ہوتی، ہو سکتا تھا نہ ہوئی ہوتی. تو تمہیں چاہیے تھا اپنی ماں کی عزت بچانے کے لیے اتنے مجمع عام میں، جہاں سرکار کے پاس اتنا مجمع لگا ہوا تھا، کم از کم میرے بارے میں نہ پوچھتے. اب دیکھنا صحابی کا ایمان کتنا قوی ہے. کہنے لگے میری امی لو الحقنی بعبد لنحقته، تم یہ بات کرتی ہو، خدا کی قسم ہے مجھے اپنے پیغمبر کے علم غیب پر اتنا یقین ہے، اگر میرے نبی آج مجھے کسی غلام کا بیٹا بناتے میں بننے کو تیار تھا. لو الحقنی بعبد، اگر سرکار یہ فرما دیتے کہ عبداللہ تو حذافہ کا بیٹا نہیں ہے، تو بیٹا فلان غلام کا. اب غلاموں کا آر کتنا محسوس ہوتا تھا اس زمانے میں جس نے اسلام میں آ کے تبدیلی پیدا کی ہے. کہنے لگے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غیب پر یقین ہے، اور سرکار کے فرمان کی عزت سب سے بڑی عزت ہے. میرے سامنے یہ نہیں تھا کہ تمہارا کردار پاس ہوتا ہے یا تم فیل ہو جاتی ہو، میرے سامنے حقانیت تھی، اور مجھے یہ یقین تھا کہ سرکار جو فرما دیں گے میں سمجھوں گا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایسا نہیں تھا کہ سرکار نے یہ کہا ہے کہ تیرا باپ حذافہ ہے اور کلیئر کر دیا ہے تو میں مان گیا ہوں، خدا کی قسم میں اپنے پیغمبر کے علم غیب پر اتنا یقین رکھتا ہوں، اگر وہ مجھے کسی چوڑے کا بیٹا قرار دیتے تو میں کہتا واقعی اس کا بیٹا ہوں، کیونکہ میرے نبی نے اس کا بیٹا مجھے بنا دیا ہے. یہ صورتحال تھی صحابہ کرام علیہ رضوان کی عقیدہ و ایمان کی، اور سید عالم نور مدثم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دی ہوئی غیب کی خبروں پر اتنا یقین تھا، اور یہ معیار تھا کہ عزت وہ ہے جسے سرکار کہے، اور ذلت وہ ہے جو حقیقت میں ذلت موجود ہے. اب یہاں پر عزتیں پا کر حضرت عبداللہ بن حذافہ ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ واضح کر رہے تھے کہ ہم وہ نہیں ہیں کہ اگر حق میں فیصلہ جائے تو مان جائے، اور اگر حق میں نہ ہو تو کہہ دے نہیں نبی کا کیافا ہے، یا یہ کوئی غم تھا، وہم تھا، گمان تھا. اور میں نہیں، ہمارا یہ یقین ہے کہ یہ ماضی ہو یا مستقبل، اس کی ہر خبر اتنی پکی رہتے ہیں کہ جس کے بعد کسی طرح کا کوئی شک کا سوال بھی پیدا نہیں ہوتا. بخاری شریف میں یہ حدیث شریف بھی موجود ہے کہ جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام کے ظاہری حیات کے، تو ازواج مطہرات نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میٹنگ کی، اور یہ لمحات تھے فراق اور جدائی کے، تو پوچھ رہی تھی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دنیا سے چلے گئے تو ہم میں سے سب سے پہلے کس کا وصال ہوگا، اور کون سب سے پہلے فوت ہوگی اور آپ کے پاس پہنچے گی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسرع کن بی لحوکن اقبل کن یدن، فرمایا میرے ساتھ سب سے پہلے وہ آ ملے گی جس کے ہاتھ سب سے لمبے ہیں. اسرع کن بی لحوکن، لائے ہوتا پیچھے سے جا کے ملنا، اور میں جا رہا ہوں اور تم میں سے سب سے پہلے ازواج مطہرات میں سے وہ مجھے آ کے ملے گی کہ جس کے ہاتھ سب سے لمبے ہیں. اب یہ امہات المومنین ہیں، ان کی عقیدہ میں کوئی گڑبڑ نہیں ہو سکتی. قرآن کہتا ہے ما تدری نفس ماذا تکسب غدا وما تدری نفس بأی أرض تموت،
کوئی نہیں جانتا کوئی کل کیا کرے گا اور کوئی نہیں جانتا کہ کس زمین پہ مرے گا. ازواج مطہرات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتا دیا کہ تم میں سے ایک جو پوچھا ہے نا کہ سب سے پہلے کون فوت ہوگی, میں اس کو جانتا ہوں, یہ اس کی علامت ہے اور سب سے پہلے اس کا وصال ہو جائے گا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کنا اجتمعنا فی بیت احدانا, ہم جب بھی ساری اکٹھی ہوتی تھی ازواج مطہرات کسی ایک کے گھر میں تو کیا کرتی تھی, کہتی ہے ہم اپنے نمود اے دیا نا فل جدار دیوار پر رکھ کے اپنے ہاتھوں کی پیمائش کرتی تھی, نہ تتا والو دیکھتی تھی کہ ہاتھ لمبے کس کے ہیں. اب یہ ام المؤمنین کا عقیدہ ہے کہ لمبے ہاتھوں والی سب سے پہلے فوت ہوگی. کیوں؟ نبی علیہ السلام فرما کے گئے بخاری شریف اور پھر اس کی شروع کے اندر مضمون اگرچہ دوہرا ہے اس لحاظ سے کہ دو جدا جدا مقاصد اس میں بیان کیے گئے ہیں, لیکن اس کا یقین ہے سب کو کہ جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی ہے وہ خبر بالکل سچی ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں ہم ہمیشہ یہ کام کرتی رہی, لم نزل نہ فالو, جہاں بھی ہم اکٹھی ہوتی تھی ہم ہاتھ بھیجتی تھی. اور بخاری کے لفظ ہیں ہاتھ لمبے نکلتے تھے حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, کہتی ہم سمجھتی تھی یہ پہلے فوت ہوگی, لیکن فتح الباری میں اور جو دیگر جگہ حدیث موجود ہے لکھا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی حتی ما تک زینب بنت جحش, یہاں تک کہ زینب بنت جحش کا وصال ہو گیا. ازواج مطہرات میں سب سے پہلے زینب بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا. اب دیکھنا امہات المومنین کا عقیدہ کیا ہے, کہتی ہم نے جس کے ہاتھوں کی پیمائش کی ہوئی تھی وہ تو سودا تھی لیکن فوت حضرت زینب ہو گئی. تو کہتی ہے علمنا, ہمیں پھر پتا چلا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اراد بطول الید الصدقہ, کہ نبی علیہ السلام نے لمبے ہاتھوں سے صدقہ مراد لیا تھا, کہ سرکار فرما رہے تھے جس کے ہاتھ لمبے ہوں گے تم میں سے وہ سب سے پہلے اس کا وصال ہوگا. تو کہتی ہے طول الید, جس طرح آج ہمارے معاشرے میں جس کی پاور اپروز زیادہ ہوتا ہے اس کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں, تو نبی علیہ السلام فرما رہے تھے تم میں سے جو صدقہ زیادہ کرنے والی ہے سب سے پہلے ان کا وصال ہوگا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کانت امراتن قصیرتن, وہ حضرت زینب ہم ساری ازواج مطہرات جو ہیں ہم سب میں سے چھوٹے قد کی تھی لیکن صدقہ سب سے زیادہ کرتی تھی, صدقہ سب سے کانت امراتن سنابیہ, اپنے ہاتھ سے کام کر کے وہ صدقہ کرتی تھی. کہنے لگی ہمیں اس دن پتا چلا تو حضرت زینب بنت جحش کا وصال ہو گیا کہ نبی علیہ السلام خبر ان کے بارے میں دے کے گئے تھے کہ طول صدقہ سے مراد ویسے لمبے ہاتھ نہیں ہے, ہاتھ لمبے ہونے سے مراد وہ ہے جو اپنے ہاتھوں سے کما کے اللہ کے رستے میں صدقہ زیادہ کرنے والی ہے. یہاں پر چند باتیں بڑی قابل غور ہیں, یہ تو کلیئر ہے کہ خبر دی اور سچی ثابت ہوئی, لیکن بلاغت کا کلام کی اور ایسی خبروں میں کچھ سوچنے کے لحاظ سے حجاب بھی رکھا جاتا ہے. بات یہ ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور دیگر ازواج مطہرات نے جو سوچا ہوا تھا اس کے برخلاف جب نکلا تو وہ پہلی بات پہ ڈٹ گئی اور دوسری فوراً مان گئی. یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا, ام المومنین کہتے نبی علیہ السلام فرما کے گئے تھے مگر بات سچی نہیں نکلی معاذ اللہ, سب سے لمبے ہاتھوں والی تو زندہ ہے ابھی, وہ تو فوت ہی نہیں, حضرت سودا تو زندہ ہے ابھی, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور دیگر جو امہات المومنین ہے حضرت زینب کے وصال پر صحابہ کو یہ بتا سکتی تھی کہ ہمیں سرکار فرما کے گئے تھے کہ سب سے لمبے ہاتھوں والی مرے گی سب سے پہلے اس کا وصال ہوگا, مگر فوت تو سب سے چھوٹے ہاتھوں والی ہو گئی ہے. وہ ازواج مطہرات نے عقیدہ نہیں بنایا کہ خبر خلاف واقع ثابت ہوئی, اپنی غلطی تسلیم کی کہ ہم ہاتھوں کی پیمائش کرتی رہی, جیسے قرآن مجید میں آگے نا کلو وشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر, یہ روزہ رکھنے کا وقت تھا تو فرمایا اللہ نے کھاؤ پیو یہاں تک کہ جو سیاہ دھاگا ہے اس سے سفید دھاگا واضح ہو جائے. تو ایک صحابی نے واضح دھاگے رکھ لیے واقعی طور پر کہ جب سفید دھاگا نظر آنا شروع ہو جائے گا تو پھر سحری کا ٹائم ختم ہوگا. تو اللہ نے آیت نازل کی کہ اس سے مراد حقیقی معنی نہیں, اس سے مراد ہے من الفجر, رات کے اندھیرے سے فجر کا طلوع ہو جانا مراد ہے.
تو ویسے دھاگے مراد نہیں ہے، ایسے ہی یہاں پر صحابیات امہات المومنین سمجھ رہی تھی کہ ویسے لمبے ہاتھ جس کہیں گے مراد وہ ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب حضرت زینب بنت جحش کو فوت ہوتے دیکھا تو یہ نہیں کہا کہ نبی علیہ السلام غلط بیان کر گئے، یہ کہا ہم نے غلط سمجھا، سرکار نے بالکل سچ فرمایا تھا، لمبے ہاتھوں والی فوت ہوئی ہے۔ اب یہ ہے امتی کی شان کہ وہ سرکار دو علیہ وسلم کے بارے میں ذہن اتنا ستھرا رکھے، اتنا پکیلا رکھے اور اتنی شان کو مانے۔ وہاں پر یہ ظاہر کے لحاظ سے اعتراض بن رہا تھا کیونکہ اتنے مہینے جو اپنے ہاتھ ناپتی رہی اور کسی اور کا نمبر بنا رہی تھی، مگر زینب بنت جحش چھوٹی ہاتھوں والی فوت ہو گئی۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نہ کہتی ہم نے کہا ہمارے نبی علیہ السلام کی غیب کی خبر بالکل سچی ہے۔ کیوں؟ کہ لمبے ہاتھوں سے مراد ویسے لمبے ہاتھ نہیں تھے، لمبے ہاتھوں سے مراد زیادہ صدقہ کرنے والی مراد تھی۔ غیب کی خبر بھی ثابت ہوئی اور امت کو جو عقیدہ رکھنا چاہیے نبی علیہ السلام کے بارے میں وہ بھی پتا چلا۔ ایک یہ سوچ ہے کہ کھینچ کھینچ کے شان کو کم کرنے کی کوشش کی جائے اور کہا جانی کہہ تو گئے تھے مگر پورا نہیں ہوا، لیکن یہاں پر صورتحال کیا ہے؟ ساری وہ صحابیات آدھا دین تو عائشہ صدیقہ نے روایت کیا ہے اور فقیر ہے امت کی صحابہ جن کے سامنے جاتے آیات کا مسئلہ پوچھتے ہیں اور حضرت ابو ذر غفاری کہتے ہیں جب بھی ہم ان کے پاس پوچھنے گئے ہیں کبھی بھی خالی واپس نہیں آئے، جواب انہوں نے ہمیں دے کے بھیجا ہے۔ وہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہم بولی رہی، ہم زہری ہاتھ ہی دیکھتی رہی اور مراد ہی ہاتھوں کی لمبائی نہیں تھی، مراد تھا کہ جو اپنے ہاتھوں سے کما کے زیادہ صدقہ کرنے والی ہے۔ بات بھی سچی ثابت ہوئی اور امت کا جو سینہ کھول کے ماننے کا انداز ہے کہ ہم تول تول کے نہیں سینہ کھول کے مانتے ہیں، اگر کوئی ڈٹ جانا چاہتا ضد کرنا چاہتا تو گنجائش تھی کہ دیکھو ہاتھ ہمارے فلاں کے لمبے ہیں، موت فلاں کی آ گئی ہے لہذا خبر واقعے کے مطابق نہ ہوئی، لیکن عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتا رہی ہے کہ خبر واقعے کے مطابق ہے، وہاں غلطی نہیں ہوئی، غلطی ہمارے سوچنے میں ہوئی ہے۔ اور یہ مزاج ہے جو اہل سنت کا مزاج ہے کہ جس میں ہر لمحہ یہ سوچا جا رہا ہے کہ رب ذوالجلال نے اپنے پیغمبر کو کتنی بڑی سے بڑی شان عطا فرمائی ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی وہ تھی چھوٹے قد والی تو ہاتھ بھی چھوٹے تھے، لیکن کانت امرا سنا بل ید ہاتھوں سے کما کے صدقہ کرتی تھی۔ آپ حیران رہ جائیں گے، حدیث میں ہے کانت تس باؤ و تخت روزو، چمڑا رنگ کے جوتا بنا کے بیچتی تھی اور پیسے صدقہ کر دیتی تھی۔ مومنوں کی ماں، عظیم خاتون، سنا بل ید ہاتھ سے کام کر کے صدقہ کرنا، یہ تمام ازواج میں اس طرح خود کام کر کے زیادہ صدقہ کرنے والی تھی تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے ان کو زیادہ پسند کر لیا ہے۔ اب اسرع کن الحکل اقبل کن جدا، جس کے ہاتھ لمبے ہیں وہ جلد پہنچ جائے گی۔ اب یہ تمام ازواج مطہرات کو کیا قرآن مجید کی آیت نہیں آتی تھی کہ کوئی کل کیا کرے گا کوئی نہیں جانتا، کوئی کہاں مرے گا کوئی نہیں جانتا، یہ قرآن ان کو آتا تھا اور پھر مان بھی رہی تھی، ہاتھ کیوں ناپ رہی تھی، یقین تھا اور پھر یقین پر مور بھی لگا دی تو پتا چلا اپنے طور پر نہیں جانتے، رب کے عطا سے جاننے پر صحابہ کا بھی اور امہات المومنین کا یقین بھی موجود تھا۔ اللہ کی عطا سے سب کچھ ہے اور اس کی عطا ایسی ہے کہ ہم نے گھڑا نہیں ہے، یہ تو وہاں سے عظیم باؤں کا عقیدہ ہے۔ جب ہاتھوں کی ظاہر گنج کر رہی تھی پھر بھی عقیدہ تو یہ تھا کہ وہ فوت ہوگی پہلے جس کے ہاتھ لمبے ہیں، تو ان میں سے کوئی تو کہتی کہ تم شرک کرنا شروع کر رہی ہو، ہاتھ نہ ناپو یہ تو کوئی بات ہی نہیں، اللہ جانتا ہے کون سب سے پہلے فوت ہوگا، یہ جو کچھ بتا کے گئے تھے ماشاء اللہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن ایک بھی امہات میں سے ایسی نہیں ہے، سب کا متفقہ عقیدہ یہ ہے کہ جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا کے گئے ہیں اس میں ذرہ بھر بھی فرق نہیں آ سکتا اور سب کچھ غیب کی بات ہے اور یہ وہ غیب ہے جو رب ذوالجلال نے انہیں عطا فرمایا ہے۔ ابو داؤد شریف میں حدیث شریف موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہم ایک سریا میں تھے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس جنگ میں موجود نہیں تھے، ہم موجود تھے، حاس الناس حیسا، ایسی صورتحال بن گئی کہ کچھ پوزیشنیں مسلمانوں کو بدلنا پڑی، یعنی دوسرے لفظوں میں کچھ آگے پیچھے ہوئے، تو کہتے ہیں میں بھی ان لوگوں میں سے تھا جو مہاجر جنگ سے ہٹے، تو کہتے ہیں جب کافی پیچھے ہم ہٹ گئے تو پھر ہمیں تو خیال آیا کہ یہ تو فرار ہونے کے زمرے میں ہے کہ ہم جنگ سے فرار ہو گئے،
اور جو جنگ سے فرار ہوتا ہے فقط باب غضب من اللہ، قرآن کہتا ہے وہ تو مغضوب ہے، وہ اللہ کا غضب لے کے لوٹا، تو کہتے ہیں ہمیں ڈر آ گیا۔ اب وہاں پہنچ چکے تھے کہ جنگ سے دور علاقہ تھا، وہاں پہنچ کر ہمیں خیال آیا کہ بھاگنے کی زمرے میں ہم شامل ہو رہے ہیں۔ اب ہم نے سوچا کہ مدینہ شریف چلتے ہیں اور مدینہ شریف میں جا کے چھپ جاتے ہیں اور کسی کو پتہ نہیں چلنے دیں گے، رات گزر جائے گی تو پھر چھپ کے دوسرے دن نکل جائیں گے، میں آگے جنگ پہ پہنچ جائیں گے۔ یہ عبداللہ بن عمر روزانہ جن کے نام کی حدیثیں سنتے ہو، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے ساتھی اور میں ہم نے یہ طے کر لیا کہ جا کے مدینہ شریف میں چھپ جاتے ہیں، وہ اسے تب بچیں گے کہ پھر محض جنگ پہ پہنچیں گے تو ہم کسی کو پتہ نہیں چلنے دیں گے، چھپے رہیں گے اور پھر دوبارہ محض جنگ پہ چلے جائیں گے تاکہ اس گرفت میں نہ آئے جو جنگ سے بھاگنے والوں پر گرفت ہے۔ تو کہتے ہیں جس وقت ہم مدینہ شریف پہنچ گئے پھر ہمیں خیال آیا کہ ہمیں ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہونا چاہیے، ہو سکتا ہے ہماری توبہ قبول ہو جائے، یعنی جو بھاگے ہیں ہم ہماری توبہ قبول ہو جائے اور پھر یہیں رہیں، اور اگر قبول نہیں ہوتی تو پھر ہم چلے جائیں۔ تو کہتے ہم نماز فجر سے قبل مسجد نبوی شریف میں نبی علیہ السلام کے دروازے کے باہر کھڑے ہو گئے کہ جب بھی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تہجد کے لیے نکلیں گے تو لوگ دوسرے نہیں آئے ہوئے ہوں گے، ہم اپنا مسئلہ پیش کر دیں گے، جو کچھ ہونا ہے وہ ہو جائے گا، لوگوں کے سامنے تو پتہ نہ چلے۔ تو کہتے ہم سارے بیٹھے تھے، جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے تو ذکر نہیں کہ کتنا ہے، دو چار دو ساتھی تھے، کہتے ہم فوراً لٹ کے اور دور سے ہم نے کہا نحن الفرارون یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غلطی بڑی کر گئے ہیں، ہم فرار ہونے والوں میں سے ہیں، ہم تو جنگ سے بھاگ کے آ گئے۔ پر دیکھنا ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام جو ابر کرم ہے اور جو دل کی کیفیت جاننے والے ہیں، ہم اللہ تم بھاگنے والے نہیں ہو بل انتم الاکارون، تم تو پلٹ کے جھپٹنے والے ہو۔ یعنی ایسی گفتگو کی تو ان کو بہانہ کرنے کا، معذرت کرنے کی تمہید ہی بتا دی، تم فرارون نہ کہو اپنے آپ کو، یہ ڈرے ہوئے ہیں کہ ہم بھاگ کے آ گئے، بھاگ کے آ گئے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اگر ان کی کیفیتوں کا پتہ نہ ہوتا تو پھر تو اتنا ناراض ہوتے کہ تم جنگ چھوڑ کے آئے ہو، اب تمہیں قبول نہیں کروں گا۔ فرمان بل لا تلفظ پہلے بولا، تم فرارون نہیں ہو، فرار ہونے والے نہیں ہو، بلکہ تم کیا، بل انتم الاکارون، اکار اس کو کہتے ہیں جو اپنی پوزیشن بدل کے بڑے حملے کی تیاری کر کے لپک کے دشمن پہ آ جا، تم فرار ہونے والے نہیں ہو، تم تو اکارون ہو، تم تو پلٹ کر پھر جھپٹنے والے ہو۔ اور ساتھ ہی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں جب یہ لفظ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بولے تو ہم اب قریب آئے، پہلے دور سے معذرت کر رہے تھے، فقبلنا یدہم، ہم نے نبی علیہ السلام کا ہاتھ چوم لیا۔ سید عالم نور مدثر شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر ہے، تہجد کا وقت ہے اور جنگ سے بھاگے ہوئے اب سامنے آ گئے ہیں اور اپنے آپ کو فرارون کہہ رہے ہیں، ہم فرار ہونے والے ہیں، ہم فرار ہونے والے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی قلبی کیفیت پر ان کو مطلع کرتے ہوئے فرمایا نہیں، تم فرار ہونے والے نہیں ہو، تم جنگ سے بھاگنے والے نہیں ہو، تم جانے بچانے والے نہیں ہو، تم تو پلٹ کے دوبارہ اپنے آپ کو آرام دے کر اور طاقتور بنا کے پھر دشمن پہ حملہ کرنے والے۔ اور ساتھ لفظ بولا اور آنا فیات المسلمین، میں ہوں مسلمانوں کی جماعت، میں ہوں مسلمانوں کی جماعت، یہ اشارہ تھا اس آیت کی طرف۔ وَمَنْ يُوَلِّهِمْ يَوْمَئِذٍ دُبُرَهُ إِلَّا مُتَحَرِّفًا لِقِتَالٍ وَمُتَحَيِّزًا إِلَى فِئَةٍ فَقَدْ بَاءَ بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اللہ نے جنگ کا اصول بیان کرتے ہوئے قرآن میں فرمایا ہے جو جنگ کے وقت پیٹ پھیر جائے سوائے دو صورتوں کے وہ بندہ مغضوب ہے، دو صورتیں جائز ہیں۔ ایک کیا ہے؟ فرمایا وہ جنگی پالیسی کے پیش نظر پیچھے ہوٹ ہٹے، اپنی بزدلی کی وجہ سے نہیں، حکمت عملی کی وجہ سے، یا پھر فیا مسلمانوں کے دوسرے لشکر سے مل کے حملہ کرنا چاہتا ہے، متحرک لقتال اور متحیزا الى فیا، یا دوسرے گروپ کو ساتھ ملا کے حملہ کرنا چاہتا ہے، اس کو اللہ فرماتا ہے میں نے معاف کیا، یہ مجرم نہیں ہے لوگ، اس کے سوا جو بھاگے گا وہ مغضوب ہے، اس پہ غضب ہے۔ تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تو یہ فرمایا تم اکارون ہو، دوسرا فرمایا تم نے کوئی غلطی نہیں کی، اللہ نے فرمایا ہے فیا جماعت کی طرف جو دوڑ کے آ جائے
کہ جماعت سے مشورہ کر کے جماعت کے ساتھ مل کے حملہ کرنے کی نیت سے، فرمایا میں اکیلا سب سے بڑی جماعت ہوں، تم میرے پاس آ گئے. قرآن فیاق لفظ بولتا ہے، فرمایا آنا فیاق المسلمین، فیاق کہتے ہیں جماعت کو، فرمایا میں تنہا جماعت ہوں، میں تنہا ہزاروں پہ بھاری، میں تنہا کروڑوں پہ بھاری، میں تنہا آگوں پہ بھاری، میں فیاق المسلمین ہوں. تمہیں کیوں سوچ آئی ہے کہ تم نے کوئی غلطی کی ہے یا تم فرار ہو گئے ہو؟ اللہ تعالیٰ تو یہ فرما رہا ہے جو فیاق کی طرف لوٹ کے آ جاتا ہے اور پھر پلٹنا چاہتا ہے اس پر کوئی گرفت نہیں ہے. فرمایا تم اگر مجھ سے چھوٹے رہتے، میرے پاس نہ آتے، مجھے نہ بتاتے تو پھر تم مجرم بنتے. تم میرے پاس آگے ہو، میرے رب نے مجھ اکیلے کو ہی جماعت کی شان عطا فرمائی ہے. فیا کا معنی یہاں پر محدثین نے کیا سہارا، شیلٹر، مشکل کشا. فرمایا جیسے ایک تنہا لڑنے میں جس وقت اس نے مشکل سمجھا تو ساتھیوں کے ساتھ آ کے آفیت سمجھی کہ وہاں بیٹھ ہو جاؤں گا، پھر میں بچ جاؤں گا، پھر ساتھی بھی ساتھ ہوں گے، میری مدد ہو جائے گی اور پھر میں ان کے سہارے آ کے دوبارہ حملہ کر لوں گا. فرمایا ایک طرف وہ ہے جو ہزاروں لاکھوں ہو تو پھر کسی کو سہارا دیتے ہیں، میں دوسری طرف میں اکیلا ہوں، میرے رب نے مجھ اکیلے کو سارے جہاں کا سہارا بنایا ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کا جو معاملہ ہے، بخاری شریف میں یہ حدیث شریف 6-7 مقام پہ موجود ہے اور اس کا ایک حصہ میں برکت اور تبرک کے موضوع بیان کر چکا ہوں. حضرت عتبان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آخری عمر میں نابینا ہو گئے تھے، انہوں نے نبی علیہ السلام کے پاس جا کر ٹائم لیا تھا اپنے گھر کا کہ محبوب میرے گھر میں تشریف لاؤ. موضوع کیا تھا؟ ایک جگہ نماز پڑھو، میں اس کو اپنی مسجد بنا لوں گا. حالانکہ زمین ساری پاک ہے، جب سے محبوب علیہ السلام کے قدم لگے ہیں زمین ہر جگہ سجدہ ہو سکتا ہے، جہلی گندگی نہ پڑی ہو تو وہاں کوئی، یعنی کہ مسجد میں ہی سجدہ جائز ہے، گھر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے. ہر اطمان میں مالک کہنے لگے درمیان میں بھاگ دیا، اس طرح میرا گھر ہے، دوسری طرح مسجد ہے جس میں میں امامت کراتا رہا ہوں، اب پورا ہو گیا ہوں، بارش ہوتی ہے تو جا نہیں سکتا. ایک روایت ہے نظر کمزور ہو گئی ہے، دوسری میں کہ نظر بالکل ختم ہو گئی ہے. محبوب میرے گھر میں تشریف لاؤ، آپ نماز پڑھو، ہمیشہ تمہاری خوشبو آتی رہے گی، نماز پڑھتا رہوں گا. اب وہاں پر محبوب علیہ السلام تشریف لے گئے، صرف اکیلے نماز نہیں پڑھی، ساتھ صحابہ نے باجماعت نفل ادا کیے ہیں. محبوب علیہ السلام آگے کھڑے ہو گئے اور پوچھا کہاں جاتے ہو؟ تو غلام کی مرضی کے مطابق ایک جگہ پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھی اور پیچھے با جماعت دن کے پہلے حصے میں، یعنی چاش کے وقت کے قریب نفل ادا کیے گئے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز یہ ہے کہ میرے کریم سے اگر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دربے بہا دیے ہیں، آ کے پوچھ کے کہاں تمہیں پسند ہے، اور پھر یہ نہیں اکیلے نہیں پڑے، با جماعت نفل ادا کر کے اپنی امتی کے گھر کو مسجد کی شکل ادا فرما دی ہے. اس مقام پر حدیث شریف میں ہے کہ سارا محلہ اکٹھا ہو گیا، سارا محلہ اکٹھا ہو گیا، دائیں بائیں کے لوگوں کو پتا چلا کہ نبی علیہ السلام تشریف لائے ہوئے. ویسے آج یعنی کسی کے پیر صاحب کے بزرگ شخصیت آتی ہے تو لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. وہ منظر کیسا ہوگا کہ جہاں عرش کے مہمان اور تمام رسولوں کے قائد اور کروڑوں ولیوں کے رہنما حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی کے گھر میں تشریف لائے ہوئے ہیں، محلہ انصار کا سارے اکٹھے ہو گئے. اب جب گھر بھر گیا ہے تو ایک شخص قریب والا نہیں پہنچا، ان کا نام ہے حضرت مالک بن دخیشل، وہ نہیں آئے. اب یہ بھی صحابہ علیہ رضوان کا ایک انداز تھا تفتیش کا، کہنے میں وہ فلاں کیوں نہیں آیا، محبوب علیہ السلام محلے میں آئے ہوئے اور کوئی بندہ آئے نہیں، سب جو آ گیا وہ کیوں نہیں آیا؟ تو ایک شخص نے کہہ دیا میں تو سمجھتا ہی نہوں منافق، وہ منافق ہے، اشہد انہ منافق، لا یحب اللہ و رسولہ، وہ منافق ہے، اللہ اور رسول سے اس کو کوئی پیار نہیں ہے. اب یہ ایک صحابی نے اس شخص کے بارے میں کہہ دیا جو صحابی ہے، حضرت مالک بن دخیشن رضی اللہ تعالیٰ. اب جس وقت یہ لفظ بولے گئے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ سنے، لا تقل، ایسا نہ کرو، تم نے جو ان کے بارے میں کہا، مالک بن دخیشن کے بارے میں یہ کہا، ایسا نہ کہو. کیوں؟ ہمارا ہی تھا، کیا تم نے نہیں دیکھا؟ انہ قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجہ اللہ. فرمایا اس بندے نے کلمہ پڑھا ہے اور کلمہ دل سے پڑھا ہے،
تو تم اس کو منافق کیوں کہتے ہو؟ اب یہاں پہ دو باتیں ہیں، مطلقاً کلمے کی بات نہیں کی، فرما اس نے کلمہ پڑھا اور کیسا، فرما یب تغیر بے ذالکا وجہ اللہ، اس نے نمائش کے لیے نہیں پڑھا، اس نے اللہ کی رضا کے لیے پڑھا، نمائش کے لیے نہیں پڑھا، اللہ کی رضا کے لیے پڑھا ہے. ہمارا موضوع اس وقت یہ جملہ ہے، وہ بندہ موجود نہیں ہے اور قرائن منافقت کے ہیں، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چابی کو روک دیا، اسے منافق نہ کہو. کیوں؟ فرما اس نے اوپر سے کلمہ نہیں پڑھا، اس نے دل سے کلمہ پڑھا ہے، اوپر سے کلمہ نہیں پڑھا، دل سے کلمہ پڑھا ہے. تو اس سے پتا چلا کہ عام لوگ کلمہ سنتے ہیں تو صرف زبان والا، اور نبی علیہ السلام جانتے ہیں کہ عبداللہ بن ابی بن سلول والا کس نے پڑھا ہے اور حضرت صدیق اکبر والا کس نے پڑھا ہے. روک دیا، ساتھ یہ لفظ قید لگائی، مطلقاً کلمے پر گواہی نہیں دی. فرما اس نے کلمہ پڑھا، جب تبھی دزانے کا وجہ اللہ، اس نے تو درباروں سے ڈر کے نہیں پڑھا، اس نے تو پیسے لینے کے لیے نہیں پڑھا. ومن الناس من یعبد اللہ علی حرف، اللہ کہتا ہے کچھ بندے وہ ہیں جو کلمہ پڑھتے ہیں کنارے پہ بیٹھ کر، اگر مال غنیمت ملے گا تو ادھر چھلانگ مار کے آ جائیں گے، اگر جنگ کا وقت آئے گا تو ادھر چلے جائیں گے. لیکن سرکار فرمانے لگے اس نے وہ کلمہ نہیں پڑھا، اس نے کلمہ پڑھا ہے دل سے اللہ کی رضا کے لیے. تو سب سے پہلے تو یہ پتا چلا کہ ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام دلوں کا حال جانتے ہیں، اور پھر جو بندہ غائب ہے اس کے بارے میں کلیئرنس، ضمانت دینا، اور ظاہر کی نہیں دل کی ضمانت دینا، وہ تو کوئی چھوٹا سا بندہ بھی نہیں دیتا، اتنی بڑی ذات کیسے ضمانت دے سکتی تھی؟ آپ کی ضمانت تو ہے عرش کی ضمانت، آپ کی ضمانت تو ہے جنت کی ضمانت. تو فرمایا میں اسے ضمانت دے رہا ہوں کہ اس نے کلمہ اوپر سے نہیں پڑھا، اس نے کلمہ دل سے پڑھا ہے. لہذا یہ علم غیب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاص علم ہے دل کے لحاظ سے، اس کا مسئلہ تھا. اب اس صحابی جو کہہ رہے تھے ان کا جواب کیا تھا؟ کہتے ہیں میں نے جو کہا اللہ ورسولہ اعلم، جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اپنی طرف سے صفائی پیش کی تو اس نے یہ نہیں کہا کہ محبوب اس کے دل کی آپ کو کیسے خبر، اس کے دل کا آپ کیسے گواہی دے رہے ہیں، حالانکہ صحابی کے دلائل اتنے موجود ہیں. کہتے ہیں میں نے جب بھی دیکھا ان کو منافقوں کے ساتھ باتیں کرتے دیکھا، منافقوں کے ساتھ ان کی مجلسوں میں بیٹھے دیکھا، میں نے منافقوں کے ساتھ ان کو پیار کرتے دیکھا، یہ جملے بولے نبی علیہ السلام کے سامنے، لیکن یہ تسلیم کیا. کہتے ہیں میں صرف ظاہر تک رہا تھا، معلوم تم دل دیکھ رہے تھے، اتنے قائل پاس تھے کہ منافقوں کے ساتھ پیار کے کرائیں، منافقوں کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کی دوائیاں، اس کے باوجود یعنی ہو سکتا ہے وہ صورتحال ان کو پتا نہیں کہ کیوں بیٹھے ہیں جا کے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اجازت نہیں ہوگی، ویسے تو جائز نہیں، آپ نے اجازت دی تھی حضرت محمد بن مسلمہ نے، جو کعب بن اشرف کو جا کے اندھیرے میں مارا تھا، تو اجازت لی نہیں تھی کہ جا کے باتیں کی تھی دن کو، یہاں تک کہا تھا کہ کلمہ پڑھ لیا ہے مگر تو مصیبت میں پڑ گئے ہیں، کبھی کوئی ٹیکس ہے کبھی کوئی ٹیکس ہے، اب تو کھانے کو کچھ نہیں رہا، سب کے دے دے کے تو مجھے گندم دو. اب یہ باتیں سرکار سے پوچھ کے جا کے کی تھی کہ وہ میرے ساتھ سمجھے کہ میں اس کا ساتھی ہوں، اور پھر تب مجھے رات کا ٹائم دے گا دانے، میں لینے جاؤں گا اس کو قتل کر کے آؤں گا. تو یہ محمد بن مسلمہ دن کو ملاقات کر کے کعب بن اشرف یہودی کے قلعے میں رات کو مارنے چلے گئے اور مار کے آ گئے، تو ایسی صورتحال ہو سکتی ہے. لیکن صحابی نے جو ظاہر دیکھا تھا، کہا کہ میں نے ان کو منافقوں کے ساتھ بیٹھے دیکھا، مالک بن جاشم تو نہیں آیا، تو اس لیے کہ منافقوں کا ساتھی ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں، منافق نہیں، اس نے دل سے کلمہ پڑھا ہے. تب صحابی نے کیا کہا؟ کہتے اللہ ورسولہ اعلم، دلوں کا مسئلہ میں نہیں جانتا، میرا رب جانتا ہے، رب کے نبی جانتے ہیں. یہ ہے ہماری دلیل، اللہ ورسولہ اعلم. اگر صحابی کا یہ یقین ہوتا کہ نبی علیہ السلام کو دلوں کی خبر نہیں ہے تو پھر کہتے معلوم جیسے مجھے پتا ہے ایسے ہی آپ کو بھی پتا ہے، اصل تو رب جانتا ہے. اللہ کا مسئلہ چھوڑ دو کہ کیا مومن ہے یا مومن نہیں، باقی میں تو آپ فریق ہیں، آپ بھی زہر جانتے ہیں، میں بھی زہر جانتا ہوں، میں بھی کہہ رہا ہوں، آپ بھی کہہ رہے ہو، آپ ایک طرف ہو دوسری طرف میں ہوں، ہم دونوں فریق ہیں. آپ زہر دے کر آپ کا یہ فیصلہ ہے، میرا یہ فیصلہ ہے، مگر صحابی کا ایمان کیا ہے؟
اپنا فیصلہ چھوڑا، کہتے جو دیکھا میں نے ظاہر دیکھا، مگر حقیقت کیا ہے؟ کہتے اللہ ورسولہ عالم، حقیقت وہ ہے جو رب جانتا ہے، رب کے نبی جاننے والے ہیں. اس مقام پر اللہ ورسولہ عالم کہنا سابقہ اس مسئلے میں جو چھپا ہوا ہے، دل دریا سمندر دوں گے کوئی نہ دلا دیا جانے ہوں، وہ دل جس کے اندر منافقت ہے یا ایمان. حضرت مالک بن دخیس کے بارے میں نبی علیہ السلام نے اس وقت اس شخص کا فیصلہ مسترد کیا تو فوراً انہوں نے اپنی طرف سے گواہی دی، اپنے دل میں کوئی شک نہیں رکھا، کہتے اللہ و رسول عالم عقل قربا قنب پیش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے جو کچھ دیکھا تھا ظاہر دیکھا تھا، میں دیکھ کے بھی غلطی پر تھا، ظاہر کو دیکھ کے میرے معروف دل کو دیکھ کے سچ بتا رہے ہیں. محتشم صاحب حضرت، اللہ و رسول عالم والی جو حدیثیں ہیں کچھ مقامات ایسے ہیں کہ مثال کے طور پر پوچھا گیا تمہیں پتا یہ چیز حلال ہے یا حرام، تو صحابی کہ اللہ و رسول عالم، اللہ رسول زیادہ جانتے. وہ جبرائیل علیہ السلام جب پوچھنے آئے ہوئے تھے اور سوال کر رہے تھے نبی علیہ السلام سے، اور صحابہ کہتے ہیں نہ مسافر لگتے تھے کہ بالکل بالوں پہ کوئی غبار نہیں تھا، سیاہ بال اور سفید کپڑے، اور نہ وہاں کے لگتے تھے کیونکہ سارا علاقہ تو ہم جانتے تھے. تو جب چلے گئے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ذاک جبریل، یہ جبریل ہے. جب پوچھا تھا صحابہ بتاؤ کون ہے، صحابہ کہتا اللہ ہو رسول عالم، اللہ جانتا، اللہ کے رسول جانتے صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہاں پر تو کوئی کہہ سکتا ہے کہ بات کی سامنے کی اور کچھ حجاب تھے اور بندہ نظر کو آ رہا تھا، کوئی ایسے مسائل کہ پوچھا حلال ہے یا حرام، تو کہا صحابی نے اللہ بہتر جانتا، اللہ کے نبی بہتر جانتے. لیکن یہ مسئلہ تو خالص غیب کا تھا، یہ بات تو خالص غیب کی تھی کہ بندے کا دل مومن ہے یا منافق. یہاں پر آ کے صحابی جب یہ کہہ رہے ہیں اللہ و رسول عالم، اس میں تفضیل ہے، سب سے زیادہ رب جانتا ہے اور سب سے زیادہ رب کے نبی جاننے والے ہیں، اور کس چیز کو، دل کی حالت کو. تو یہ پتا چلتا ہے کہ صحابہ کرام علیہم رضوان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ نہیں عقیدہ رکھتے تھے کہ حلال و حرام کا علم زیادہ ہے، اللہ کی صفات کا علم زیادہ ہے، تقوی پرہیزگاری کے اصولوں کا علم زیادہ ہے، دینوں کے مختلف علاقوں کا علم زیادہ ہے. ان کا یہ بھی علم تھا کہ دل کی حالت کو عام لوگوں کے مقابلے میں اللہ اور اس کے نبی زیادہ جاننے والے ہیں. دل کی اس خاص بات پر یہ اظہار اور اپنی طرف سے پھر ظاہر کو چھوڑ دینا، اپنے دلائل ان کو پھینک دینا کہ جو کچھ میں نے سمجھا تھا غلط سمجھا تھا، معلوم آپ نے سچ بتا دیا ہے اور میں اس پر یقین رکھنے والا ہوں. یہ ہے ایمان صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین. بخاری کی حدیث کے مطابق تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ یقین ہے کہ رب ذوالجلال نے ظاہر کا نہیں دلوں کا حال بھی، امت کے دلوں کا حال بھی محبوب علیہ السلام کو عطا فرمایا ہے. اس بات کو میں زور دے کے اس لیے بیان کر رہا ہوں، آج پراپوگنڈے کے زور پر دین مسخ کیا جا رہا ہے، کتابوں سے عبارتیں حذف کی جا رہی، کتابوں کے حوالے بدلے جا رہے، اور کتابوں میں جو امت کا لٹریچر ہے پہلی گیارہ صدیوں کا، اس لٹریچر کو غلط ثابت کیا جا رہا. اب یہی ابن حجر اسقلانی جن کی لکھی کتاب غیر مقلدین اپنے نصاب میں پڑھاتے ہیں، وہ ابن حجر اسقلانی اس بخاری کی شرح فتح الباری میں اس مقام پہ جب لے لکھتے ہیں، یہاں سے پتا چلا کہ اللہ والوں کے قدم لگ جائیں تو گھروں میں برکت آ جاتی ہے. تو نیچے مشین لکھتا ہے نہیں نہیں نبی علیہ السلام کے ساتھ خاص ہے، اور کسی کے قدموں میں کوئی برکت نہیں ہے. سرکار دو عالم وسلم کی برکت محدود سمانی، اور ابن حجر کا اس پر رد کر دیا. اور پھر جس وقت ابن حجر اس مقام پر اللہ و رسول عالم جب بخاری میں حدیث آتی ہے تو ابن حجر لکھتے ہیں آج بھی اگر کسی سے کوئی مسئلہ پوچھے اسے نہ آتا تو وہ یہ کہ اللہ و رسول عالم، کیسے جیسے صحابہ کہتے تھے. ابن حجر نے لکھا فتح الباری شرح بخاری میں یوں کہو جیسے صحابہ کہتے تھے. صحابہ کیا کہتے تھے، مسئلہ پوچھا گیا نہیں آیا تو کہا اللہ و رسول عالم. اس بخاری کی شرح کے نیچے عبدالعزیز بن باز کا حاشیہ ہے نجدی کا، تو اس نے لکھا ہے کہ اللہ و عالم کہو، رسول کا سا ذکر نہ کرو. فتح الباری شرح بخاری جہاں پر گیارہ صدیوں کا مزاج یہ ہے کہ صحابہ نے جیسے کہا ایسے ہی تم بھی کہو اللہ و رسول عالم،
ایسے کہہ دو. اب جب حضرت عثمان بن مالک نے وہاں اس موقع پر یہ صحابی کہہ رہے تھے کہ اس کے دل کا معاملہ اللہ جانتا ہے اور اللہ کے نبی علیہ السلام جانتے ہیں, تو اس صحابی نے سرکار سے پوچھ کے یہ نہیں کہا کہ اگر جانتے ہو پھر میں کہہ دیتا ہوں, اگر نہیں جانتے پھر میں نہیں کہتا, پھر میں صرف کہتا ہوں اللہ اعلم. اس نے سرکار سے پوچھے بغیر کہا اللہ و رسول اعلم. نبی علیہ السلام نے یہ نہیں منع کیا اس طرح اللہ کا نام لو میرا نام نہ لو ساتھ, صرف وہ جانتا ہے میں نہیں جانتا. سرکار نے سنا, سن کے قبول کیا, ٹھیک ہے صحابی تم نے سچ کہا, تم نہیں جانتے میں جانتا ہوں, میرا رب جانتا ہے. اب سرکار علیہ السلام کو شریعت کا زیادہ پتا ہے یا آج کے کسی اندھے مفتی کا زیادہ پتا ہے؟ وہ بن باز جو حدیث میں ترمیم اور تحریف کا مجرم بن رہا, چلے جاؤ دارالسلام کی چھپی ہوئی, دارالفکر کی چھپی ہوئی, بخاری کی فتح الباری دیکھو, اس نے ویسے حاشیہ لکھے کسی جگہ نہیں, فتح الباری نے وہاں لکھا ہے جہاں شان رسالت کا ابن حجر نے اظہار کیا, وہاں نیچے لکھا ہے ایسا نہیں جیسے ابن حجر کہہ رہے. ابن حجر کو اپنا امام بھی مانا لیکن شان رسالت پر آ کر یہ کہا ایسا نہیں ہے. ابن حجر نے کہا آج بھی کہنا چاہیے اللہ و رسول عالم. تو اس نے لکھا نجدی مفتی نے جو سب سے بڑا مفتی رہا ان کا, صرف اللہ عالم ساتھ رسولوں نہ کہو, اگر رسولوں کہو گے تو شرک ہو جائے. کہاں تک بات پہنچی, ادھر صحابہ کہتے ہیں ادھر یہ کہتا ہے شرک ہو جائے, ادھر سرکار سن کے تصدیق فرما رہے ہیں تو شرک مٹانے تو سرکار آئے. سیدان نور المدثر شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اور مشورے یہ دے رہے ہیں کہ اس کو بدل دینا چاہیے, اس کو آگاہ کر دینا چاہیے, اللہ عالم کہنا چاہیے, اللہ رسول عالم نہیں کہنا چاہیے. تو جو مزاج صحابہ کرام رضوان تھا, اللہ کا فضل ہے خالق کائنات جل جلالہ نے صدیوں بعد آج بھی وہ علی حق کو عطا فرمایا. ہمیں 11 صدیوں کا لٹریچر بدلنے کی کوئی ضرورت نہیں, وہ صرف 16 جلدوں کی 18 جلدوں کی کتاب چھاپتی اس لیے ہے کہ ہم نے 10-15 مقام پہ تبدیلی کرنی ہے اور وہاں بدل دینا, کب کسی کو پتا چلے گا کہ یہاں بدل دیا یہاں بدل دیا ہے. اس وقت تقریباً 25 سے زائد بڑی کتابیں جن میں تحریف ہو چکی ہے, جن میں حدیثیں بدل دی گئی ہیں, جہاں کہ حذف کر دیا گیا ہے, سفید جگہ چھوڑ دی ہے یا بالکل نئی کمپوزنگ کے اندر اس کو مٹا دیا گیا ہے, لیکن نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن, پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. کتنے بھی معاشی ایسے کیڑا دماغ لگا دیا جائے, جو حق ہے وہ حق رہے گا, انشاءاللہ حق چلتا رہے گا اور حق بڑھتا رہے گا, اور اس پہ پیرا دینے والے انشاءاللہ ہر دور میں پیدا ہوتے رہیں گے اور اس کا ابلاغ کرنے والے ہر دور میں موجود رہیں گے. اور ایسے چور 1000 بار چھپ کے چوری کریں پھر بھی جن کو اللہ نے دیکھنے کی طاقت دی ہے وہ چوری کا اعلان کرتے رہیں گے کہ فلاں جگہ سے بھی چوری کر دی, فلاں جگہ سے بھی چوری کر دی. ہم وہ ہیں کہ رب ذوالجلال نے وہ صفا کی تجلی اور وہ حنین کا دماغ اور وہ بدر حنین کی روشنی, اس کا جو فیض ہے رب ذوالجلال نے آج بھی اہل سنت کو دیا ہے اور اسی رستے پہ ہیں جو رستہ رب ذوالجلال نے صحابہ کرام علیہ رضوان کا عطا فرمایا. تاکہ یہ نمو سے رسالت اس وقت یہ سب سے بڑا ہمارا فرض ہے, اس کے لیے یہ صفائی بھی ضروری ہے. آخر ایک شخص کو ٹھیکہ یہ دے دیا گیا ہے, پوری کتاب کے اگر 20,000 صفحے ہیں تو اور کسی مشکل مسئلے پر نہیں اس نے لکھا کہ اس مسئلے کا حل یہ ہے, صرف وہاں لکھا ہے جہاں پہ سمجھا کہ ہمارے عقیدے کی حمایت نہیں ہو رہی. ابن حجر لکھ دے تو کل ہمیں پکڑا جائے گا, نیچے حاشیہ لکھ دیا. تو یہ شان رسالت کے اظہار کے مواقع ہے, اس موقع پر ہمیں آج اپنے اسلوب کے لحاظ سے بھی, عقائد کے لحاظ سے بھی, اعمال کے لحاظ سے بھی اپنی حاضری ضرور لگوانی چاہیے. آل سنت واجبات اس کو تارا دے رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو پیکر صداقت بنا کے ہم سب کو اچھے جذبے عطا کرے اور ہمیں حق پر تارا دینے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.